السلام علیکم ناظرین، پروگرام سرسبز پاکستان کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان محمد افتخار الحسن. ناظرین، آج ہم اپنے پروگرام میں گفتگو کریں گے پلانٹ فار پاکستان پر. جیسا کہ آپ کو معلوم ہے، پاکستان ایک زرعی ملک ہے. پاکستان میں چار موسم بھی پائے جاتے ہیں، لیکن اس کے باوجود تیزی سے جو ماحولیاتی تبدیلی آ رہی ہے، اس کی سب سے بڑی وجہ یہی ہے کہ پاکستان میں درختوں کو تیزی سے کاٹا جا رہا ہے. جیسا کہ پاکستان کے وزیر اعظم نے پلانٹ فار پاکستان مہم چلائی ہے تاکہ ماحولیاتی تبدیلی کو پر قابو پایا جا سکے. اسی پر گفتگو کریں گے کہ کتنا جلدی اور کس طریقے سے ہم درخت لگا کر موسمیاتی تبدیلی پر قابو پا سکتے ہیں. آج میرے ساتھ جو مہمان موجود ہیں، پہلے ان کا تعارف کروا دوں. میرے ساتھ موجود ہیں سب ڈویژنل فارسٹ آفیسر جناب راشد محمود صاحب، آپ کا بہت شکریہ. میرے دوسرے مہمان جناب تجمل سرور خان صاحب، آپ کا بھی بہت شکریہ، آپ رینج فارسٹ آفیسر ہیں. اور میرے تیسرے مہمان مار محمد اقبال ہرائے صاحب، مثالی کاشتکار ہیں، آپ تینوں کا بہت شکریہ. سب سے پہلے راشد صاحب، میں آپ سے سوال کروں گا کہ پلانٹ فار پاکستان، اس میں عوام کیا کردار ادا کر سکتی ہے اور آپ کا محکمہ جنگلات اس کے لیے کیا کر رہا ہے؟ پلانٹ فار پاکستان کے حوالے سے وزیر اعظم پاکستان کی ہدایت پہ جو مہم شروع ہوئی، اس میں ہم نے ملتان میں 1.5 لاکھ کے قریب پودے لگائے ہیں. اور الحمدللہ پہلی دفعہ ہو رہا ہے پاکستان میں کہ عوام نے اس میں بہت بھرپور حصہ لیا ہے، اور بڑھ چڑھ کے لوگوں نے، پہلے ہم خود تلاش کرتے تھے کہ ہم سے کوئی پودے لے جائے، ہمارے پودے کو خرید لے، اور ہم بھرپور محنت کرتے تھے، تشہیر کرتے تھے، سب کے پیچھے جاتے تھے، کسانوں کے پاس، شہروں میں، گلیوں میں بھی، جہاں بھی جگہ اویلیبل ہے ہر بندہ اپنے حصے کا پودا لگائے. لیکن اس دفعہ الحمدللہ ہم نے لوگوں کو فری پودے بھی تقسیم کیے ہیں، اور قیمتن بھی لوگوں نے پوری دلچسپی کے ساتھ نہ صرف پودے خریدے ہیں بلکہ ہم نے جا کے دیکھے ہیں کہ لوگوں نے لگائے بھی ہیں. اور لوگوں میں یہ جذبہ بھی ہے کہ ہم نہ صرف پودے لگائیں گے بلکہ ان کو پروان بھی چڑھائیں گے. اور پاکستان میں یہ جو ماحولیاتی تبدیلیوں کا ہمیں مسئلہ درپیش ہے، اس کا سب سے سستا، آسان اور فوری حل ہی یہ ہے کہ ہم زیادہ سے زیادہ درخت لگائیں. جو پہلے ہمارے پاس اللہ پاک نے ہمیں جنگلات دیے ہیں، پودے دیے ہیں، ان کی حفاظت کریں، اور ہر بندہ اس مہم میں بڑھ چڑھ کر حصہ لے اور کم از کم اپنے حصے کا ایک پودا تو ضرور لگائے. ابھی ہمیں پچھلے سال بھی مسئلہ ہمارے ملک میں درپیش آیا تھا سموگ کا، وہ ہمارے نہ صرف صحت نے متاثر کی بلکہ بہت سارے دیگر مسائل بھی ہمیں درپیش ہوئے. اس سے بچنے کے لیے بھی ہمارے پاس آسان اور سستا یہی حل ہے کہ ہم زیادہ سے زیادہ پودے لگائیں. اور الحمدللہ اس مہم میں ابھی 1 جولائی سے ہم نے شروع کی تھی، اور 31 دسمبر تک ہماری یہ مہم جاری ہے جس کو ہم مونسون شجرکاری مہم کا نام دے رہے ہیں. 1 جنوری سے ہماری موسم برسات کی مہم شروع ہو جائے گی. محکمہ جنگلات پنجاب اپنے تئیں پوری کوشش کر رہا ہے، ہم تو پورا سال ہی یہ کمپین چلاتے ہیں، اور نہ صرف اپنے جنگلوں میں بلکہ عام عوام میں یہ شعور پیدا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ درخت لگائیں اور ملک کو سرسبز و شاداب بنائیں. تجمل صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ عوام کو، شہریوں کو کیا کرنا چاہیے تاکہ موسمیاتی جو تبدیلی ہے اس پر ہم قابو پا سکیں، اور یہ جو فضا ہے یہ بھی پاکستان میں بہتر ہو؟ عوام میں شعور آ رہا ہے، اس شعور کی پہلے کمی تھی، اب دیکھنے میں اب ہمیں یہ آتا ہے کہ جس سکولوں کو ہم نے، ہسپتالوں کو، یعنی ذمہ داروں کو جو پودے وغیرہ دیے ہیں، ان میں الحمدللہ اللہ کا بہت شکر ہے، بہت زیادہ پودے کامیاب ہیں. اور انشاءاللہ اگر اس طرح آہستہ آہستہ اگر پودے لگتے رہے تو یقیناً جو ہمارے موسمی مسائل ہیں وہ انشاءاللہ ضرور حل ہوں گے. جو گلوبل وارمنگ کا مسئلہ ہے وہ بھی انشاءاللہ یہ ترقی ہیں جو ان سے ہمیں نجات دلا سکتے ہیں. اچھا، یہ بھی بتائیں کہ کون سے ایسے درخت لگائے جائیں جو جلدی بڑھوتری بھی ہو اور جس پر بیماریوں کا حملہ بھی نہ ہو اور ہمارے جو عوام ہیں ان کے لیے آسانی ہو. مونسون میں بھی ہمارے پاس جو ہم درخت تیار کرتے ہیں ان میں سکھ چین ہے، جامن ہے،
اور یہ کونوکارپس ہے اور بکین ہے, نیم ہے, اس کے علاوہ اور کچنار ہے, یہ دونوں موسموں میں ہی پودے اویلیبل ہوتے ہیں, دونوں موسموں میں ہی جو ان کی کامیابی کی شرح اچھی ہوتی ہے. مارک بال ہرائی صاحب, آپ ایک مثالی کاشتکار ہیں, کاشتکار بھی درخت کاٹ رہے ہیں, اس کی کیا وجہ ہے؟ پہلے کھیتوں میں درخت ہوتے تھے, اب تیزی سے کاشتکار اس کو کاٹ رہے ہیں, اس کی مین وجہ کیا ہے؟ بس یہ ایک تو ان کو پیسے کی وجہ سے بھی کاٹتے ہیں, ان کو چاہیے کہ دوسرے اور درخت لگائیں, اور اب شعور پیدا ہو گیا ہے, یہ محکمہ جنگلات والے اچھے طریقے سے ڈیل کر رہے ہیں اور وہ پودے سستے بھی دے رہے ہیں, فری بھی دے رہے ہیں, جو وٹوں پہ اور سڑکوں پہ اب لگا رہے ہیں. تو میرے خیال میں یہ پودے لگنے چاہیے تاکہ موسم کی جو تبدیلی ہے, بے وقت یہ بارشیں ہو رہی ہیں, ٹائم پہ نہیں ہوتی, ان کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے. دوسرا یہ اور ماحول جو زیادہ ہارڈ ہو رہا ہے, اگر ہم پودے زیادہ لگائیں گے تو یہ بیماریاں دور جائیں گی. اچھا ماں صاحب, یہ بتائیں کہ کاشتکار ایسے کون کون سے پودے لگائیں جن سے ان کی فصل متاثر نہ ہو؟ عموماً یہ کہا جاتا ہے کہ درخت جو ہے وہ فصل کو خراب کرتے ہیں, فصل متاثر کرتے ہیں, اس وجہ سے کاشتکار درخت کو کاٹ دیتے ہیں. جتنے کارون پودے ہیں, یہ ششم ہے, یہ نیم ہے, یہ بکین ہے, یہ پودے لگے ششم کے لگے, کیکر کے لگے, جس سے آمدنی بھی ہوتی ہے اور فصل بھی خراب نہیں ہوتی. آپ سمجھتے ہیں کہ ان پودوں سے جو فصل ہے زمین میں وہ متاثر نہیں ہوتی؟ متاثر. اچھا پھر کاشتکار پودے کیوں نہیں لگاتے ہیں؟ بر وجہ یہ تھی کہ میں شور نہیں صاحب لگا رہے ہیں, تو پہلے کوئی پانی کے مسئلے بھی ہیں, کوئی زمینوں کے مسئلے ہیں, اب میرے خیال سب لگا رہے ہیں پودے. اچھا کچنار سے تو آمدنی بھی ہو سکتی ہے, لکڑی بھی ہے اور سبزی بھی ہے. بالکل, وہ سبزی ہے, وہ لگانی چاہیے, ہم لگا رہے ہیں کچنار, اس سیزن میں لگائی ہے ہم نے کچنار. اچھا راشد صاحب, ایسے کون سے پودے ہیں جو آسانی سے ہمارے جو شہری ہیں یا عوام ہیں وہ ان کی دیکھ بھال کر سکیں اور وہ پودے پھل پھول سکیں؟ اگر پانی کی قلت ہے تب بھی پودے مرجھائیں نہ. بارشیں کافی کم ہیں اور سالانہ ایوریج زیادہ سے زیادہ 4 سے 5 انچ تک بارش ہو رہی ہے, بلکہ اس دفعہ ملتان میں پورے سیزن میں صرف ایک بارش ہوئی ہے. اس لحاظ سے ہمارے دو جو مہم چلتی ہیں, ایک موسم برسات کی اور ایک بہار کی. موسم برسات کی مہم ہماری تقریباً اختتام پذیر ہو رہی ہے, ابھی آگے موسم ٹھنڈا ہو جائے گا, لہٰذا آگے وہ پودے لگ سکیں گے جو قلموں سے لگ سکتے ہیں. نرسری والے نہیں لگیں گے؟ بیج سے جو اگائے جا سکتے ہیں وہ ابھی بیج نہیں اگے گا. ایک تو میدانی علاقے یا ہمارے جو لوکل ورائٹی ہے, سپیشیز ہیں, پودے ہیں, ان پہ بیج اس وقت پکا ہوا نہیں ہے, سوائے سفیدے کے میدانی علاقے کا کوئی بھی بیج اس وقت اویلیبل نہیں ہے. ہاں لوگوں نے اکٹھے کر کے رکھے, وہ مارکیٹ سے اویلیبل ہیں, لیکن وہ پھر مہنگے ہیں, لوگ افورڈ نہیں کر سکیں گے. تو جو قلموں سے پودے اگائے جا سکتے ہیں وہ ہم ریکمینڈ کرتے ہیں کہ سردیوں میں ہم لگا لیں اور وہ چل جاتے ہیں. ہمارا جو اصل موسم ہے وہ ہے 15 فروری سے بعد. 15 فروری یا فروری شروع میں بھی آپ جو بھی پودا لگا دیں گے, جو بھی چیز کاشت کریں گے, وہ بہترین اس کی افزائش ہوگی اور اس کی بڑھوتری کی رفتار بھی بہت اچھی ہوگی اور اس کی کامیابی بھی یقینی ہوگی. جیسا کہ آپ کو بلکہ سب کو پتہ ہے کہ ہمارا پوری دنیا میں یہ ماحول کا بہت زیادہ مسئلہ ہے. جو ایک تحقیق ہوئی ہے اس کے مطابق تقریباً دنیا میں 10 لاکھ افراد صرف آلودگی کی وجہ سے سالانہ فوت ہو رہے ہیں, اور اس سے ہمیں بچنا ہے, اپنی عوام کو بھی بچانا ہے, اپنے ملک کو سرسبز و شاداب بنانا ہے. محکمہ جنگلات کے پاس 4% زمین ہے پنجاب کی, ہم جتنی بھی محنت کر لیں 4% سے زیادہ جنگلات بڑھا نہیں سکتے, لیکن ماہرین یہ کہتے ہیں کہ ایک ملک کا, ایک علاقے کا کم از کم 25% رقبہ جنگلات ہو تو وہ انسانی صحت کے لیے ضروری ہے. اب وہاں اس فگر تک جانے کے لیے جب تک کمیونٹی ہمارا ساتھ نہیں دے گی, عام عوام ہمارے ساتھ ہاتھ نہیں ملائے گی, ہم وہ ٹارگٹ اچیو نہیں کر سکتے. میری کاشتکار بھائیوں سے خصوصی اور عام عوام سے عام طور عمومی گزارش ہے کہ کاشتکاروں کے پاس زمین اویلیبل ہے, وہ شمالاً جنوباً اگر درخت کاشت کریں تو ان کی فصل پہ بہت کم اثر ہوگا, اور درخت لگائیں اپنے جو ہماری مقامی اقسام ہیں, لوکل اقسام ہیں, جس میں یہ نیم ہے, بکائن ہے, یہ اپنا کچنار ہے, سکھ چین ہے, یہ چیزیں کاشت کریں. ککر ہے, ککر یہاں اس علاقے کی سپیشیز ہے اور جس سے ہمیں ریونیو بھی ملے گا, اور جب یہ کاٹنے کے قابل ہو جائے گی تو جو فصل کا نقصان
سمجھتے ہیں نا زمیندار ہوا ہے اس سے ہمیں زیادہ پیسے دے جائے گی. اچھا راشد صاحب, جس طرح آپ نے بات کی شیشم ایک درخت تھا جس کو ٹالی بھی ہم کہتے تھے, وہ ایک دم ختم ہو گیا ہے, نظر نہیں آ رہا, بڑا ہوتا تھا نہروں پر بھی کھیتوں میں بھی, وہ کہاں گیا, اس کی وجہ کیا ہے؟ شیشم سر بیسیکلی نیپال سے آئی سپیشیز تھی, یہ پاکستان میں سب سے قیمتی ہمارا درخت یہی تھا, لیکن جو اس کی روٹیشن ہے وہ 60 سال ہے. جو پرانے درخت لگے ہوئے تھے وہ ایک بیماری 10-12 سال پہلے آئی تھی, شیشم ڈائی بیک, درخت اوپر سے سوکھنا شروع ہوتا ہے پھر جڑوں تک سوکھ جاتا ہے, اس کی وجہ سے ہمارے درخت بہت زیادہ متاثر ہوئے. یہ بیماری صرف پاکستان میں نہیں, پورے جنوبی ایشیا میں ہمیں پرابلم ہوئی تھی, اس کی وجہ سے ہماری شیشم کافی متاثر ہوئی, جس کی وجہ سے لوگ بددل ہوئے لگانے کے لیے, کیونکہ وہ پیسے بھی خرچ کرتے تھے, درختوں کی حفاظت بھی کرتے تھے اور لیکن ان کو آؤٹ پٹ کچھ نہیں ملتا تھا, اس وجہ سے بھی لوگ کم ہوئے ہیں. اور دوسری وجہ یہ ہوئی ہے کہ ابھی فائنینشیل دور ہے, ہر بندہ ریٹرن جلدی چاہتا ہے, لوگ ایسی اقسام پہ اپنے آپ کو شفٹ انہوں نے کر لیا ہے جو جلدی ان کو پیسے دے سکیں, کیونکہ شیشم اگر آپ کم از کم بھی کاٹیں گے تو 20 سال کے بعد ہی کاٹ سکتے ہیں, جس سے وہ آپ کو زیادہ تر فائر ووڈ ملے گی اور تھوڑا بہت ٹمبر مل سکے گا, اور اس کی جو اصل ہمیں ٹمبر ملنی ہے جو قیمتی لکڑی ہے وہ 40 سال کے بعد. اب یہاں پہ اتنا انتظار زمیندار کے لیے کافی مشکل ہوتا ہے. اچھا, ایسی کون سی ویرائٹی ہے جس کا ریٹرن جلدی ہو, جس کی بڑھوتری جلدی ہو, ریٹرن کاشتکار کو جلدی ہو جائے؟ ہمارے علاقے میں جو ہم نے ایک اسکیم بھی ہماری چل رہی ہے, میں جناب کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ جس میں 70% گورنمنٹ خرچ کر رہی ہے اور 30% زمیندار خرچ کر رہا ہے, اور گورنمنٹ کی اسکیم ہے کہ ہم ان کو ان کی زمینوں پہ پودے لگا کے دیتے ہیں. وہاں پہ ہم نے ٹرینڈ دیکھا ہے کہ زمیندار, کیونکہ یہ 5 سال کی اسکیم ہے تو لوگوں نے زیادہ تر سفیدہ کاشت کی ہے اور ککر کاشت کی ہے, وہ 5 سال بعد اس قابل ہو جاتی ہے کہ جتنی آمدن آپ کو کسی بھی اچھی فصل سے مل سکتی ہے اس سے زیادہ بہتر وہ آمدنی دو.